السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. محترم ومكرم صدر الجلاس ومعزز حكم صاحبان ومشفق أساتذة الكرام اور دیگر حاضرین، میرا منتخب عنوان ہے اللہ کے حقوق سے ہماری بے رخی. اگر آپ دنیا پر ایک نگاہ ڈالیں گے اور آس پاس کی صداؤں پر دھیان دیں گے تو آپ کو سب سے زیادہ ایک آواز سنائی دے گی، وہ ہے حقوق طلبی کی آواز. ہر شخص کی زبان پر شکوا ہے کہ اسے اس کا حق نہیں ملتا اور اس کے ساتھ ظلم و زیادتی ہو رہی ہے. اسی طرح ہر جگہ ہر ماحول میں حقوق طلبی کی صدائیں گونجتی نظر آئے گی، مگر غور کیجئے کہ ہم اپنے حق کو حاصل کرنے کے لیے کس قدر تگودو اور محنت کرتے ہیں، اور جب ہمیں اپنا حق حاصل نہیں ہوتا تو ہمیں کس قدر ملال ہوتا ہے اور ہم شکایت کے کیسے کیسے دفتر کھول دیتے. مگر احکم الحاکمین، جس کے قبضے قدرت میں ہماری جانیں ہیں، کیا ہم نے کبھی اس کے حقوق کی ادائیگی کی فکر کی؟ جس کے ہم پر بے شمار انعامات و احسانات ہیں، کیا ہم نے کبھی اس کے حقوق کی ادائیگی پر غور کیا؟ محترم حاضرین، اللہ تبارک و تعالی بھی ہم سے اپنے حقوق کا طلبگار ہے، وہ بھی اس کے فائدے کے لیے نہیں بلکہ ہمارے ہی فائدے کے لیے. اگر ہم اللہ کے حقوق کو ادا کرنے والے نہ بنیں گے تو کیا ہم اللہ تعالی کی رضامندی اور اس کی خوشنودی کو حاصل کر سکتے ہیں؟ کیا ہم اللہ تعالیٰ کے غیظ و غضب سے بچ سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں. اللہ تعالیٰ کے حقوق کو ادا کرنا ہم پر بہت ضروری ہے. ہماری سب سے پہلی ذمہ داری یہ ہے کہ ہم اللہ کو پہچانیں اور اس کے حقوق کو پہچاننے کے بعد جان و تن سے اس کی ادائیگی میں لگ جائیں، کیونکہ اس کے بغیر نہ اس دنیا کی کامیابی حاصل ہو سکتی ہے اور نہ آخرت کی کامیابی حاصل ہو سکتی. اللہ تبارک و تعالیٰ کا سب سے پہلا حق ہم پر یہ ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کو یکتا اور بے نیاز تسلیم کریں، جیسا کہ اللہ کا فرمان ہے، قل ہو اللہ احد اللہ الصمد. اے نبی، آپ کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہے اور اللہ بے نیاز ہے. جس طرح ہم پر اللہ کا حق ہے کہ ہم اللہ کو یکتا مانیں اور اس کے ساتھ کسی اور کو وحدانیت میں شریک نہ سمجھیں، اسی طرح ہم پر اللہ کا حق ہے کہ ہم اس کے صفات میں کسی کو شریک نہ کریں، جیسا کہ اللہ کا فرمان ہے، لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، کہ اللہ کے مثل کوئی چیز نہیں اور اللہ سننے اور دیکھنے والا ہے. یعنی جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کو ہر دور اور نزدیک کی خبر، ہر کھلی اور چھپی چیز کا علم ہے، کسی اور کے متعلق ہمارا یہ عقیدہ نہ ہو. محترم سامعین، اللہ تعالیٰ کا تیسرا حق ہم پر یہ ہے کہ ہم اللہ کی عبادات میں کسی کو شریک نہ کرے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ، تمہارے رب نے فیصلہ کر دیا کہ تم صرف اسی کی عبادت کرو. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، معاذ بن جبل سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے معاذ، تم جانتے ہو کہ اللہ کا حق بندوں پر کیا ہے؟ تو انہوں نے فرمایا، اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کا حق بندوں پر یہ ہے کہ وہ اس کی عبادت کرے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے. اللہ تعالیٰ نے ایک اور مقام پر جنات اور انسانوں کی تخلیق کا مقصد ہی اپنی عبادت بتلایا، فرمایا، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جنات اور انسانوں کو پیدا نہیں کیا مگر صرف اپنی عبادت کے لیے. اور ہر نبی کا یہی پیغام تھا، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، اے میری قوم، تم اللہ کی عبادت کرو، تمہارے لیے اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں. ہم اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے، اس کا مطلب یہ کہ ہمارا سر صرف اللہ کے آگے جھکے، ہمارا سجدہ صرف اللہ کے لیے ہو، کسی قبر کے لیے نہیں، ہماری نظر و قربانی صرف اللہ کے نام کی ہو، کسی غیر اللہ کے نام کی نہیں، ہمارا طواف صرف اسی کے گھر خانہ کعبہ کا ہو، کسی درگاہ یا مزار کا نہیں. مگر افسوس، آج ہمارا حال بالکل اس کے برعکس نظر آتا ہے. اگر آپ کسی بھی درگاہ یا مزار پر جا کر دیکھ لیں، وہاں پر جو بھیڑ نظر آئے گی
عرس کے موقع پر راستے چلنا دشوار ہوں گے، مگر وہی نمازوں کے وقت ہماری مسجدیں ویران اور سنسان نظر آئے گی۔ کسی شاعر نے کیا ہی خوب کہا ہے، رہ گئے خبروں کے پتھر سجدہ ریزی کے لیے، رہ گئے خبروں کے پتھر سجدہ ریزی کے لیے، ہو چکا دلوں سے رخصت مسجدوں کا احترام۔ محترم سامعین، اللہ کی ذات یا اس کی صفات یا اس کی عبادات میں کسی کو شریک کرنا شرک ہے، اور شرک سب سے بڑا ظلم ہے۔ ان الشرک لظلم عظیم، ہر گناہ معاف ہو سکتا ہے، ہر گناہ کی بخشش ہو سکتی ہے، مگر شرک ہرگز کبھی معاف نہیں ہو سکتا۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، کہ اللہ تعالیٰ شرک کو ہرگز معاف نہیں کرے گا، اس کے علاوہ کے تمام گناہوں کو معاف کر دے گا وہ جس کے لیے چاہے گا۔ محترم حاضرین، غور کیجئے کہ ہم اپنے حقوق کے مطالبے کے لیے ہر وقت تیار رہتے ہیں، مگر ہم اللہ کے حقوق کو بھی ادا کر رہے ہیں یا نہیں، جبکہ اس کے انعامات و احسانات کا یہ تقاضا ہے کہ ہم سب سے پہلے اور سب سے زیادہ اس کے حقوق کو ادا کریں۔ آخر میں ایک شعر کہہ کر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، ہو جس میں عبادت کا دھوکہ مخلوق کی وہ تعظیم نہ کر، ہو جس میں عبادت کا دھوکہ مخلوق کی وہ تعظیم نہ کر، جو خاص خدا کا حصہ ہے بندوں میں اسے تقسیم نہ کر۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کے حقوق کو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اس ویڈیو کو آپ اپنے رشتہ دار اور دوست احباب کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں، تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز وقتاً فوقتاً آپ کے لیے اپلوڈ کرتے ہیں، آپ اس سے مستفید ہوتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔